ظالم ظلم سے باز نہیں آ رہا اور ہم نے ہار ماننی نہیں ہے. اندھیری رات کا آخری پہر ہے اور انصاف کی صبح ہونے کو ہے. اس 14 اگست کو ہم عزم کرتے ہیں کہ اس طاغوتی نظام کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیں گے. اس 14 اگست کو سارا پاکستان ہوگا سڑکوں پر, ایک آواز ہو کر پھر سے عہد کریں گے. پاکستان کو, عمران خان کو آزاد کرا کر دم لیں گے. 13 اگست رات 11 بجے نوجوانوں کی قیادت میں پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا عوامی شو, آؤ کر گزریں.